فرمائش حضور خواجہ I'm
محمد پر چوترا ہے اسی قرآن کا صدقہ محمد پر چوترا ہے محمد پر چوترا ہے اسی قرآن کا صدقہ تم اپنے پیروں مرشد کھا جائے اس قرآن کا صدقہ ہو کر دلوں دل نازل تو کیا سرکار تاجر اولیاء کے جتنے خادم غلام تشریف فرمائے ہیں مجھے معلوم ہے سب پنجہ تک کے غلام ہیں مولا سرکار تاجر اولیاء کے سب پر ان کی لاج رکھے یہاں بھی اور یہ بڑی ڈیوٹی کرتے ہیں چاہے وہ یہاں کے خادم ہو یا ان کے خادم ان کی شان میں بیان کر رہا ہوں لوگوں کو یہ دکھتا ہے کہ ارے میاں وہ ایسا کرتے ہیں ارے میاں وہ ایسا کرتے ہیں بھیا ایک ودایق کا معمولی سی چھرا جو ہوتا ہے نا ودایق کا ذرا سا جس کو کہتے ہیں ودایق کا آدمی اتنا سا وہ یوں چلتا ہے تن کے شہر میں وہ سلطان الہند کے خادم ہے کیوں نہیں تن کے وہ ہاں خدا کی قسم ہاں ذرا سا چھوٹا سا دنیا کے ذرا سے ودایق کا آدمی ایسے تن کے چلتا ہو رہے ہیں میں ودایق کا آدمی ہوں وہ مالک ہندوستان کا آدمی ہے جس کا دل کہہ رہا ہے اور تم یہ بھول جاتے ہو کہ وہ آل رسول ہیں سید ہیں لوٹتے ہیں لوٹتے ہیں صاحب لوٹتے ہیں ذرا دیکھو کہ تمہارا لوٹا ہوا پیسہ استعمال کیا کرتے ہیں تمہیں ان اماموں کے نام بھی یاد نہیں ہوں گے جن کی تاریخیں وہ مناتے ہیں یہ مناتے ہیں خادم میرے سامنے خدا کی قسم ابھی معلوم کر لو آپ 12 امام کے نام مشکل پڑے گا بتانا یہ آج کے مسلمان سنی مسلمان کا حال ہے مگر تنقید کرنے کے لیے بالکل تیار ہے ارے وہ ایسا ارے وہ ایسا نہیں میاں یہ سرکار تاج الاولیاء کی بارگاہ وارث پاک کی بارگاہ غریب نواز کی بارگاہ سے پیغام محبت کے جاری ساری ہوتے حضور تاج الاولیاء نے فرمایا تھا سنو جو اچھے ہیں وہ ادھر جائیں اور جو برے ہیں وہ ادھر آئیں خدا کی قسم ہمیں ناز ہے کہ ہم برے ہیں سرکار تاج الاولیاء کے اگر ہم برے نہیں ہوتے تو سرکار تاج الاولیاء کے نہیں ہوتے مجھ کو بھی اسقر مجھ کو بھی اسقر بے شیر کا صدقہ دے دو مجھ کو بھی اسقر بے شیر کا صدقہ دے دو میرے بڑے خاص رشتہ دار کی بات کر رہا ہوں خدا کی قسم سنی سنائی نہیں آج 18 سال پہلے غریب نواز میں کسی فقیر کے ساتھ ہم حاضر ہوئے تھے تو وہ ہمارا دوست ہمارا بھائی وہ جب سلطان الہند کی بارگاہ میں گیا تو میاں وہ یوں کھڑا ہوا تھا ایسے ہاتھ باندھے ہوئے ہاں کیونکہ معاملہ کچھ اور تھا میں نے ان سے کہا کہ میاں ذرا ادب سے اپن یوں کھڑے ہو جائیں نہیں نہیں میاں جھکتا تو صرف اللہ کے سامنے ہوا اچھا میں نے کہا ٹھیک ہے میں نے کہا یہ وہ چوکھٹ ہے میاں یہ بادشاہوں نے سر جھکائے اگر آپ کے سمجھ میں نہیں آ رہی تو مولا غریب نواز چاہیں گے تو کسی نہ کسی دن سمجھ میں آئی کچھ دن بعد جھگڑا ہوا بہت غضب کا جھگڑا ہوا اس شخص ہمارے پاس خبر آئی کہ جھگڑا ہوا ہم بھی گئے تو پتہ چلا کہاں ہے کہ صاحب وہ تھانے لے گئے تو ایک ادنا سے ٹی آئی کے سامنے کیوں کھڑے ہوئے تھے ہاتھ باندھے تو میں نے کہا کیوں صاحب یہاں ہاتھ باندھنا ٹھیک لگ رہا ہے یا وہاں ہاتھ باندھنا ٹھیک لگ رہا ہے ہاں جو جھکتے نہیں ہیں وہ ٹوٹ جاتے ہیں پھر مولا علی علیہ السلام کا قول ہے جھکتا وہی ہے جس پہ جان ہوتی ہے اکڑنا مردے کی پہچان ہوتی ہے مجھ کو بھی اسقر بے شیر کا صدقہ دے دو مجھ کو بھی اسقر بے شیر کا صدقہ دے دو بے سوئے اکبر دلگیر کا صدقہ دے دو بے سوئے اکبر دلگیر کا صدقہ دے دو زہرہ کی چادر تطہیر کا صدقہ دے دو زہرہ کی چادر تطہیر کا صدقہ دے دو زہرہ کی چادر تطہیر کا صدقہ دے دو اے سخی شبر و شبیر کا صدقہ دے دو رکھ لو پھر راج کو کیا کی بات کیا اور اللہ بن لاج کو کیا وہ آ جا دیا اور اللہ بن لاج کو کیا کی بات کیا
चुरियों की लाज पिया रखा ये तो पहन लई अब तरक ना ये तो पहन लई अब तरक ये तो पहन लई अब तरक ना ये ये तो पहन लई अब तरक ना वाइज हो जाओ किसी और को बेकाओ तुम वाइज हो जाओ किसी और को बेकाओ तुम मुझको तबलीग के जालों में ना उलझाओ तुम मुझको तबलीग के जालों में ना उलझाओ तुम ये भी सोचा है कभी तुमने के समझाने से ये भी सोचा है कभी तुमने के समझाने से शमा का इश्क कहां जाता है परवाने से पहन लई अब तरक ना काबे के जाने वाले तो काबे को जाएंगे और हम ये तो पहन लई अब तरक ना मेरा भाग सुहाग दुबई से میرے خواجہ کی ادنا کرامت ہے یہ میرے خواجہ کی ادنا کرامت ہے یہ میرے خواجہ کی ادنا کرامت ہے یہ جو نظر روز آتی ہے اجمیر میں آفتاب انسان مدینے کے ہے آفتاب مدینے کے ہے آفتاب مدینے کے ہے ادنا کرامت ہے اور جو نظر آتی ہے آپ دیکھ لے اگر اللہ نے آنکھیں دی ہیں تو دیکھ لے روز نظر آتی ہے ہم یہاں چشم رحمت کا ایک اشارہ ہوا اس کا گلشنہ خوشبو تیبا سے آتی ہے اجمیر میں
بڑی شہرت کے لیے سرکار تاجر اولیاء کے دربار سے فرمائش کر رہے ہیں پیش کر رہا ہوں سماعت فرمائیں جو وجہ خلقت ذات رسول ہوتی ہے دعا اسی کی دعا سے قبول ہوتی ہے لیے بتاتا چلوں جن کا ذکر اب ہونے جا رہا ہے ان کی شان یہ ہے کہ دنیا میں اگر بیٹی پیدا ہوتی ہے تو وہ تین رشتوں میں آتی ہے یا تو وہ کسی کی بیٹی ہے یا وہ کسی کی بیوی ہے یا وہ کسی کی ماں ہے اگر صاحب وہ کسی کی بیٹی ہے تو وہ اپنے باپ کے لیے رحمت ہے اور اگر وہ کسی کی بیوی ہے تو اپنے شوہر کے لیے ایمان ہے اور اگر وہ کسی کی ماں ہے تو اپنے بچوں کے لیے اس کے پیروں کے نیچے جنت ہے جن کا میں مقام بیان کر رہا ہوں لیکن تو بساتی نہیں زبان اس لائق نہیں جو کچھ بڑوں سے سنا ہے وہ آگے پیش کر رہا ہوں جو 18,000 عالم کے لیے رحمت بن کر آئے ہیں کیونکہ وہ ان کی بیٹی ہے اس لیے وہ ان کے لیے رحمت ہے کیونکہ بیٹی ہے اور مولا علی علیہ السلام جن کو رسول اللہ نے کہا کل ایمان یعنی کہ تمام مومنوں کے عبادتیں ایک طرف علی کی ضرب ایک طرف یہ فرمایا تھا اور کل ایمان کہا تھا اس کل ایمان کا وہ ایمان ہے اور جو جنت کے سردار ہیں امام حسن امام حسین علیہ السلام
ان سرداروں کی جنت بھی ان کے قدموں کے نیچے ہے. یہ مقام ہے سیدہ کا. لیجیے آپ کی فرمائش پیش کر رہا ہوں. سماعت فرمائے. تنہا نبی کے علم کی تنہا نبی کے علم کی وارث فضول ہے تنہا نبی کے علم کی وارث فضول ہے تجھے رسول
سيدة فاطمة بالكل رسول سيدة فاطمة بالكل رسول سيدة فاطمة بالكل رسول سيدة فاطمة بالكل رسول سيدة فاطمة بالكل رسول سيدة فاطمة بالكل رسول سيدة فاطمة بطور خاص گرام پیش کر رہا ہوں خادم صاحب اے علی اور بھی کوئی غلطی مغالطہ نہ ہو جائے کہ علی صرف حیدر ہے کیا پتا کیا کیا ہے یہ رسول اللہ جانتے ہیں اس کے بعد کوئی جانتے ہی نہیں اگر میں یہ کہوں کہ خدا کی قسم سلطان الہند بھی نہیں جانتے تو آپ چوکیں گے تم کہ میں کیا کہہ رہا ہوں مگر یہ خاکسار کی اوقات نہیں ہے کتا بھی نہیں اندر کا ہی نام لے بائے بس سلطان الہند خود فرماتے ہیں اوصاف علی رابع گفتگو ممکن نیست گنجائش بہروبر ثبوت ممکن نہیں غری نواز فرما رہے ہیں یہ ممکن نہیں ہے کہ میں علی کے بارے میں کوئی گفتگو پیش کر سکوں اور میں اتنا علی کو نہیں جانتا ہوں جتنا مجھے جاننے کا حق ہے یہ غری نواز کا قول ہے اے علی اور بھی کردار میں حیدر کے سوا شاہ بردم شیر یزدا مخاطب کر رہا ہوں اے علی اور بھی کردار میں عیسیٰ نے جس سے مانگی مدد وہ ہے ایلیا اے علی اور بھی کردار کریم بھائی اس محفل میں جتنے لوگ ہیں کل اگر یہ پوچھا جائے اس شخص سے جو یہاں موجود ہے کہ وہاں محفل میں کون کون تھا تو وہ شخص بتا سکتا ہے جو یہاں موجود ہے خادم صاحب سے کوئی پوچھے گا بتا دیں گے کہ وہاں کون کون تھا کون پڑھ رہا تھا مکرم پڑھ رہا تھا اچھا اور کون کون دے سکتے بتا سکتے کیونکہ یہاں موجود ہے لیکن ایک صاحب یہاں موجود نہیں ہے وہ کیسے بتا سکتا ہے کہ یہاں کون کون ہے یہ ہے ہی نہیں نہیں بتا سکتا کوئی تو پوچھا اس سے جاتا ہے جو موجود ہو اب وہ جو وہاں ہے ہی نہیں اس سے پوچھنے سے کیا مطلب ہے دیکھیں علی اور بھی کردار میں حیدر کے سوا رب سے احمد کی ملاقات علی سے پوچھو کتابیں بولتی ہیں ان کتابوں سے یہ صدا آ رہی ہے کہ رسول اللہ نے خود فرمایا مولا علی سے علی کیا بات ہے تمہاری آواز میں عرش پہ بھی سن رہا تھا یہ کتابیں بولتی ہیں رب سے احمد کی ملاقات علی سے پوچھو سحر ہوئی یعنی شب معراج کی جو رات ہے اس کی جب صبح ہوئی صحابہ سب سامنے ہیں بلند مرتبہ صحابہ حضور بابا صاحب آپ کی سماعتوں کے حوالے سحر ہوئی شب معراج کی تو لوگوں نے سحر ہوئی شب معراج کی تو لوگوں نے کمال پاک کے سید البشر دیکھا کمال پاک کے سید البشر دیکھا وہ حرف شاہ ہوئے کمال پاک روح سید البشر دیکھا
کمال پاؤں کہ سید بشر دیکھا کہا غلاموں نے ہم سے بھی کیجئے ارشاد جو کچھ حضور نے یا شاہ عرش پر دیکھا گو حرف شاہ ہوئے لالے لبے رسول کریم عجیب مرتبہ ہے در کا عرش پر دیکھا اس کا تصور کیسا میاں جو تصور میں نہ آئے وہی خدا ہے جسم رکھتا نہیں اللہ یہ سب جانتے ہیں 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 کس کا تھا پردے میں وہ ہاتھ علی سے پوچھو کس کا تھا پردے میں وہ ہاتھ علی سے پوچھو کس کا تھا پردے میں وہ ہاتھ علی سے پوچھو مقبول صابری صاحب جو اس کام کے مالک ہیں نا غلام فرید مقبول صابری صاحب یہ سنی نہیں میرے کان سنی باتیں جب انہوں نے مجھے شاگرد کرا انہوں نے اس کا جھنکار کو جانتے ہو ہاں میں صاحب جانتے ہیں سید صاحب سلیم جھنکار کو جانتے ہو میں کہا جی جانتا ہوں جی حضور جانتا ہوں اچھا نمبر ہے ان کا میں کہا ہاں ذرا فون لگا لو جھنکار کی یاد آ رہی ہے میں نے سلیم بھائی سے بات کرا دی خیر بات بڑی طویل تھی جب فون کٹ گیا تو مقبول صاحب بھی صاحب مولا ان کے بھی درجات بلند فرمایا وہ فرما رہے تھے مجھ سے کہ سید صاحب لوگ جھنکار کو پہچان نہیں پائے ہندوستان میں جھنکار کیا ہے جھنکار کیا ہے باقی بات ہے سلیم جھنکار کیا ہے یہ سرکار خاجر ہوگی ہے جانتے ہیں بہرحال میں نے یہ شعر ان سے سنے تھے مگر ایک بات جب میں نے ان سے عرض کری تو انہوں نے چیخ مار دی انہوں نے کہا کہ میاں سید صاحب کہاں سے شعر سمجھتے ہو یار یہ تو بات ہی میرے ذہن میں نہیں آئی کیا ہے
منٹ کا مولا پنجا تن کی مہربانی ہو علی والے تو دولت کا دکھاوا نہ کرو ہر آدمی کا ذہن یہی جاتا ہے یہی جاتا ہے نا آپ نے بھی اگر سنا ہوگا شعر یہی رہنا دولت کا دکھاوا اوقات کیا ہے اس کی دولت کی علی کے سامنے اب یہ شعر کو ٹکڑوں میں کر کے ذرا سمجھنے کی ضرورت ہے ہنچے کر کے ہو علی والے تو اب یہ کنفرم ہو گیا کہ تم اگر علی والے ہو تو مومن ہو کیونکہ علی والا مومن نہیں ہو سکتا منافق نہیں ہو سکتا تو یہ کنفرم ہو گیا کہ علی والے ہو تو تم مومن ہو حضرت ابراہیم علیہ السلام سے اللہ نے یہ فرمایا تھا کہ قیمتی چیز نظر کرو قیمتی چیز قربان کرو پہلے دو تین چیزیں انہوں نے دکھائی اللہ کو یہ میں تمہاری میری منشا یہ تمہارے جانور تمہاری دولت نہیں ہے جو قیمتی ہے وہ تو ان کے سمجھ میں آئی کہ سب سے قیمتی کیا ہے اولاد ہے تو سمجھ میں یہ آئی کہ جو علی والا ہے وہ مومن ہے تو مومن کی جو خاص دولت ہے وہ کیا ہے اولاد ہے اب بات سمجھ میں آ جائے گی اچھے طریقے سے تو وہ دولت کون سی ہے اولاد ہے خادم صاحب وہ علی والا کو دولت کا دکھاوا نہ کرو وہ علی والا کو دولت کا دکھاوا نہ کرو کیسے کی جاتی ہے تیرا علی سے پوچھو کیسے کی جاتی ہے تیرا علی والے کو دولت کا دکھاوا نہ کرو کیسے کی جاتی ہے خیرات شبیر و شبل دے دیے شبیر و شبل دے دیے اور علی اصغر دے دیے اور علی اصغر دے دیے اکبر و قاسم یہ سب نے سبھی دے دیے کیسے کی جاتی ہے خیرات علی سے پوچھو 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 کیسے کی جاتی ہے خیرات علی سے کیسے کی جاتی ہے میرا علی سے پوچھو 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 خدا کے دین میں جو حل دکھا دی ہے جس نے خدا کے دین میں جو حل دکھا دی ہے جس نے خدا کے دین میں جو حل دکھا دی ہے جس نے حسن حسین سے گوہر لٹا دی ہے جس نے خیرات علی سے پوچھو کیسے کی جاتی ہے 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 خیرات کیسے کی جاتی ہے میرا علی سے پوچھو کیسے کی جاتی ہے میرا علی سے پوچھو کیسے کی جاتی ہے میرا علی سے پوچھو کیسے کی جاتی ہے میرا حامیاں کیسے کی جاتی ہے میرا علی سے پوچھو بس زمین تک نہیں محدود امامت ان کی بس زمین تک نہیں محدود امامت ان کی آسمانوں کے بھی حالات علی سے پوچھو آسمانوں کے بھی حالات علی سے پوچھو آسمانوں کے بھی حالات علی سے پوچھو اے علی اور بھی کردار میں ہے در کے سوا فاطمہ کوئی نہیں بنت مصطفیٰ کے سوا اس کی جرت جو رکھے پشت محمد کے قدم اس کی جرت جو رکھے پشت محمد کے قدم تیرے بچوں کے علاوہ تیرے شوہر کے سوا بالکل رسول کلام کو آگے تمام لے جا رہا ہوں وقت کو مد نظر رکھتے ہوئے وہ مصرے جو عطائے تاج الاولیاء ہے جو عطائے سرکار تاج الاولیاء کو نظر کر رہا ہوں زندہ رہنے کے لیے شاہ کی ادا کافی ہے زندہ رہنے کے لیے شاہ کی ادا کافی ہے زندہ رہنے کے لیے شاہ کی ادا کافی ہے ہم کو عباس کے پرچم کی ہوا کافی ہے چار مصرے نہیں سنا رہا ہوں ہم کو عباس کے پرچم کی ہوا کافی ہے
بیٹھی ہوئی جنت کی ہوا خوب ہے لیکن بیٹھی ہوئی جنت کی ہوا خوب ہے لیکن عباس کے روزے کی فضا سب سے الگ ہے عباس کے روزے کی فضا سب سے الگ ہے لا دعا کرنے میں عباس کا شادی لا دعا کرنے میں عباس کا شادی بن ہاتھوں کے دینے کی ادا سب سے الگ ہے تو عباس کے پرچم کی ہوا کافی ہے تو عباس کے پرچم کی ہوا کافی ہے تو عباس کے پرچم کی ہوا کافی ہے تو عباس کے پرچم کی خیر آپ کے تو سوال کم ہوتے ہیں ہماری طرف بہت ہوتے ہیں شاید یہاں بھی ہوتے ہو تعزیہ کیوں کرتے ہو علم کیوں اٹھاتے ہو شربت کیوں بناتے ہو سندل کیوں اٹھاتے ہو کرم ہی کرم کرم ہی کرم کرم ہی کرم کرم ہی کرم یہ سرکار تاج الاولیاء کا میدان ہے میاں کرتے رہیں گے سندل انشاءاللہ کرتے رہیے ہماری پیڑھی در پیڑھی کرتے رہیں گے سندل تو لگائے جا فتوا کرتے رہیں گے سندل تو لگائے جا فتوا کرتے رہیں گے تازیہ لگائے جا فتوا ہم کو عباس کے پرچم کی ہوا کافی ہے ہم کو عباس کے پرچم کی ہوا کافی ہے ہم کو عباس کے پرچم کی ہوا کافی ہے پنجے عالم پہ دیکھ کے محسوس کیجئے پنجالم پہ دیکھ کے محسوس کیجئے پنجالم پہ دیکھ کے محسوس کیجئے شکل یزید پہ ہے تماشا حسین کا ہم کو عباس کے پرچم کی ہوا کافی ہے ہم کو عباس کے پرچم کی ہوا کافی ہے بالکل رسول سید فاطمہ بالکل رسول سیدہ فاطمہ جو کربلا نہ جا سکے وہ لوگ اب سنیں جو کربلا نہ جا سکے وہ لوگ اب سنیں ابھی ناگپور سے بہت لوگ آئے تھے مگر بہت نہیں گئے جن کو بلایا تھا وہ چلے گئے لیکن جو نہیں گئے مجھ جیسے لوگ جو ہیں ان کے لیے ہے تسلی بھرا شعر جو کربلا نہ جا سکے وہ لوگ اب سنیں بھارت میں اپنے واسطے بھارت میں اپنے واسطے خواجہ حسین حسین اس کلام کی جان یاد دلائی یار میں وقت کی وجہ سے تھوڑا سا اس کو چھوڑ گیا تھا مگر اللہ آپ کو اچھا رکھ آخری شعر سماعت فرمائیں دربار شاہ نے کہا زینب نے سن لیا جی دربار شاہ نے کہا زینب نے سن لیا جی درد نہیں ہے ہم کسی سے خدا کے بعد کیونکہ زینب بازار شاہ میں
नागपुर में है साहब सरकार ताजुल औलिया की बारगाह में साहब छोटे बेटे मैं कर लेता चार पांच मिश्रे चार मिश्रे उसके उसके बाद दिल पे जख्म करते हैं और जी एक डिपार्टमेंट का भी लोचा हो जाएगा और जी और जी शुक्रिया शुक्रिया अदर साहब शुक्रिया मौला आपको भी साथ वापस شريف بيك صاحب محبت ہے آپ شوا کچھ بھی
كيف
I'm gonna make it.